الرحمن الرحيم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم. السلام عليكم حضرات جامع مسجد عالیہ کے کانفرنس ہال میں آج اس لیکچر کا تاریخ اسلام کا 519واں لیکچر ہندو عرب تعلقات قبل اسلام اس عنوان سے ہمیں ڈاکٹر سید علیم اشرف جائسی صاحب جنہوں نے ہمیں ہماری کئی محفلوں کو گرمایا ہے وہ ہمیں آج اپنے ہی دیے ہوئے اس عنوان سے مخاطب کر رہے ہیں آپ نے ابھی بخاری محمد مرتضی صاحب کی خوش اعلان قرات سماعت فرمائی اور اب جو ہے آپ کے ہاتھ میں اگلا پروگرام 398 اتھینو نمبر کا اعلامیہ ہے اس میں دو چیزوں کی طرف آپ کی توجہ مبذول کروانا چاہوں گا فتنے کے دور میں راہ عمل یہ جناب حامد محمد خان صاحب ہمیں شریعت انفارمیشن سروس کی 412 نشست کو مخاطب کریں گے اور اسی طریقے سے آپ کے جانے پہچانے ماہر اقبالیات ڈاکٹر یوسف اعظمی اقبال کی نظم والدہ مرحومہ کی یاد میں تجزیاتی مطالعہ کے عنوان سے محفل اقبال شناسی کی 633 نشست ہوگی اور حامد محمد خان صاحب کی شریعت انفارمیشن کی 412 نشست ہے تو یہ 19 سپٹمبر کو شریعت انفارمیشن کی اور 31 سپٹمبر چہارشنبے کو محفل اقبال شناسی ہے آپ کو اس کا بھی علم ہوگا کہ شاید ہمارے ہاں جو یہ نیا انتظام ہوا ہے یہ جو ویب سائٹ کا تو وہ اس میں شاید اقبال شناسی کے محافل تو ہوئے ہیں لیکن تاریخ اسلام کی جو ہے یہ پہلی نشست ہے اور ہم نے یہاں پر درج کیا ہے ویب سائٹ کا نمبر یہ ویب سائٹ کا نمبر ضرور لکھ کے لے جائیے اور ایسے حضرات کے لیے جو یہاں پر زحمت نہیں کر سکتے یا بیرون ملک چاہے دنیا کے کسی کونے میں بیٹھے ہوں وہ ان کو اگر آپ لکھیں کہ ہماری محفل سے اگر وہ استفادہ کرنا چاہیں تو یہ ویب سائٹ پر وہ دیکھ سکتے ہیں ہماری محفل کی ایکٹیویٹی اور گھر بیٹھے پورے کی پورا سن سکتے ہیں تو میں بلا زیادہ وقت لیے آج ایک دو دن کے اخبارات میں بھی اس کے تفصیلات چھپے ہیں اور اس میں یہ اپیل بھی شائع ہوئی ہے کہ نوجوان ہمارے آئلی قوانین سے بہت کم واقف ہیں آپ کو پتا ہے کہ بنیادی طور پر بھی ہمارے نوجوان جو ہیں وہ شرعی احکام بابت اوقاف ہبا وراثت اور وصیت یہ
اس کے بنیادی احکام، شادی بیاہ بنیادی احکام سے بھی واقف نہیں ہے. تو یہاں پر جو تاریخ اسلام کے اور شریعت انفارمیشن کے جو محافل ہوتے ہیں وہ بہت غیر معمولی اہمیت کے ہوتے ہیں. بڑے بڑے علماء ہم انہیں مخاطب کرتے ہیں، سہل زبان میں مخاطب کرتے ہیں، عام فہم زبان میں مخاطب کرتے ہیں. تو یہاں نہیں آنے والے بھی اگر نوجوان اس میں اس سے استفادہ کریں، جو ماڈرن ذرائع ابلاغ ہے ویب سائٹ، تو بھی ہم یہ سمجھیں گے کہ ہمارا مقصد پورا ہوتا ہے. تو میں بحیثیت کنوینر غلام یزدانی خادم آپ کا کہ خاص طور پہ آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ جو ہے اس کی طرف توجہ کریں، اور نوجوانوں کو خصوصاً یہ قسم کی تبلیغ ہوگی اگر آپ ان لوگوں کو ترغیب دیں. تو میں آج کے ہمارے مقرر ڈاکٹر سید علی مشرف جائسی صاحب کو انہی کے دیے ہوئے عنوان ہندو عرب تعلقات قبل اسلام کے تاریخ اسلام کی 519ویں نشست کو مخاطب کرنے کی دعوت دیتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. الحمد للہ الذی بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق الغایات، والصلاة والسلام علی اشرف الخلق وسید الموجودات الرحمۃ المحدات والنعمۃ المسدات سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه الى يوم الميقات. سب سے پہلے تو میں اپنا خوشگوار فریضہ سمجھوں گا کہ میں گرامی قدر غلام یزدانی صاحب ایڈوکیٹ کا شکریہ ادا کروں کہ وہ ان محافل کے لیے مجھے یاد کرتے ہیں، اور ان کی تازہ فتوحات میں آپ نے سماعت فرمایا کہ یہ جو مختصر سی محفل ہوتی تھی، اور میں بلا تکلف عرض کروں کہ بسا اوقات یہ خیال آتا تھا کہ کیا باوجود کہ اس محفل کی اہمیت، اس کی قدر و قیمت سے میں ہمیشہ واقف رہا، مگر بعض وقت شرکا کی تعداد کی قلت اور اپنی مسافت کی بودھ کو سوچتا تھا تو لگتا تھا کیا یہ 25 کلومیٹر کا سفر جو ہے اس کی کوئی معقولیت ہے. لیکن شاید انہوں نے خطبہ کے ان خیالات کو، جو انہوں نے کبھی اظہار نہیں کیا خطبہ نے، کم سے کم میں نے تو اظہار نہیں کیا ان سے، مگر شاید انہوں نے ہمارے دلوں کو پڑھ لیا اور ایک ایسا مستحکم انتظام کیا کہ اب سامعین کی کثرت و قلت جو ہے اس کا مسئلہ ہی ختم کر دیا. اور یقیناً یہ چیز نہ صرف یہ کہ ان دینی تاریخی اور تہذیبی جو خطبات ہیں ان سے ایک بڑا حلقہ جو ہے روشناس ہوگا، بلکہ خود جو اس میں شرکت کرنے والے خطبہ ہوں گے ان کے لیے بھی ایک بات مہمیز کے کام دے گی کہ جو گفتگو وہ کریں گے اس کو ایک بہت بڑا حلقہ اس سے استفادہ کرے گا. تو انہیں اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ان کی کوششوں کے لیے، کاوشوں کے لیے، اور ان کی شخصیت جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس حیدرآباد فرخندہ بنیاد کے لیے بڑی غنیمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت و عافیت کے ساتھ طویل ترین عمر عطا فرمائے، اور انہیں اسی طرح قوم و ملت کی خدمت کا موقع فراہم کرتا رہے. حضرت گرامی، دراصل بنیادی طور پر ہندوستان اور عرب کے تعلقات کے بارے میں یہ گمان کیا جاتا ہے کہ یہ تعلقات جو ہے محمد بن قاسم کے حملوں کے بعد شروع ہوئے. بلکہ اگر آپ تاریخ اگر آپ دیکھیں تو جو مستشرقین نے، یورپینس نے جو تاریخ لکھی ہے، تو اس میں جو میڈیول ہسٹری ہے اس کا آغاز ہی جو ہے وہ محمد بن قاسم کے حملوں سے ہوتا ہے.
اور محمد بن قاسم کے حملوں کا ذکر جو ہے نہایت ہی غامض یعنی کنفیوزڈ وے میں جو ہے اور بہت ہی چند سطروں میں ذکر آتا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ محمد بن قاسم کی فتوحات جو ہے وہ سکندر الیگزینڈر دا گریٹ کی فتوحات سے زیادہ بڑی تھی کمیت اور کیفیت کے اعتبار سے، حتیٰ کہ بہت سارے مسلم حضرات بلکہ بہت سارے مسلمان مورخین کو بھی پتہ نہیں ہے. وجہ یہ کہ محمد بن قاسم کی فتوحات کا سارا ذکر عربی کتابوں میں ہے، بلازری نے کیا ہے، ابن عسیر نے کیا ہے، ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں کیا ہے، مسعودی نے کیا ہے، اور اس کے علاوہ مقدسی نے کیا ہے، سارے جو